मैं हूं अमजद जावेद और आप देख रहे हैं हुब्बे रसूल। मेरे तमाम सुनने वाले, देखने वाले और चाहने वालों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज हम बात करेंगे वज़ू का क्या तरीका है, वज़ू का सुन्नत तरीका क्या है और वज़ू के फ़राइज़ क्या हैं। ये बेसिक चीज़ें हैं, ये इसलिए बताई जा रही हैं कि बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि हमारे दोस्तों को, भाइयों को पता ही नहीं होता कि वज़ू कैसे करना है या गुस्ल कैसे करना है। बाज़ औक़ात पता होता है लेकिन वो कंफ्यूज होते हैं कि मसा किस तरह करना है, या पाँव कैसे धोने हैं, या हाथ कैसे धोने हैं। तो ये सारा तरीका इसलिए बताया जा रहा है कि अगर आप कंफ्यूज हैं तो आप इस वीडियो को देखकर अच्छे से सुन्नत तरीके के साथ आप वज़ू कर सकते हैं। अगर आपको पता है, आपको अच्छे से इल्म है कि गुस्ल और वज़ू कैसे करना है, इस वीडियो को आगे ज़रूर शेयर कर दिया करें कि जिसको नहीं पता उसको पता चल जाए कि वज़ू का सुन्नत तरीका क्या है। तो वज़ू के 4 फ़राइज़ होते हैं। वज़ू का पहला फ़र्ज़ ये है कि कुहनियों समेत हाथ धोना। वज़ू का दूसरा फ़र्ज़ है मुंह धोना। तीसरा वज़ू का फ़र्ज़ है चौथाई सर का मसा करना। और चौथा वज़ू का फ़र्ज़ है टखनों समेत पाँव धोना। हम इसको प्रैक्टिकली भी आपको बताएंगे कि प्रैक्टिकली वज़ू कैसे किया जाता है, उसका सुन्नत तरीका भी बताएंगे। और अगर आप सुन्नत तरीके के बगैर भी वज़ू करना चाहें तो कर सकते हैं, लेकिन कोशिश किया करें कि आप चाहे वज़ू करें, चाहे आप गुस्ल करें, चाहे आप खाना खाएं, हत्ता कि आप जूता भी पहने तो वो भी सुन्नत के मुताबिक पहना करें, क्योंकि मेरे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, हज़रत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जिसने मेरी सुन्नत को ज़िंदा किया उसने मेरे साथ मोहब्बत की, और जिसने मुझ मोहम्मद के साथ मोहब्बत की वो जन्नत में मेरे साथ होगा। तो कोशिश किया करें, खाना भी खाना है, वज़ू भी करना है, गुस्ल भी करना है, हत्ता कि कपड़े पहनने हैं, आपने जूता पहनना है, तो इन सारी चीज़ों में सुन्नत को सामने रखा करेंगे तो आपका वो काम भी हो जाएगा। और दूसरी चीज़ ये होगी कि आपको सुन्नत को ज़िंदा करने का सवाब भी मिल जाएगा। अब हम आपको प्रैक्टिकली वज़ू करके बताते हैं कि वज़ू का सुन्नत तरीका क्या है। वज़ू का तरीका शुरू करते हैं। सबसे पहले आपने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना है। वज़ू के दौरान मसवाक करना सुन्नत है। अगर आप मसवाक नहीं कर रहे तो आप ऐसा करें कि शहादत की उंगली जो है ये मुंह में फेर लेंगे, तो इससे आपकी सुन्नत जो है वो अदा हो जाएगी। 3 दफ़ा हमने कुली की। कुली करने के बाद नाक में पानी डालना और बाएं हाथ की छोटी उंगली जो है, जिसको चिंगली कहते हैं, इसके साथ हमने नाक को साफ करना है। उसके बाद हमने मुंह धोना है।
اگر آپ کی ریش ہے، داڑھی ہے، تو اس کا اچھے سے خلال بھی کیا جاتا ہے. یہ خلال کرنا بھی سنت ہے. 3 دفعہ منہ دھونا یہ سنت ہے. اگر آپ 1 دفعہ بھی منہ دھو لیں گے تو منہ دھونا جو ہے آپ کا فرض جو ہے وہ ادا ہو جائے گا. اگر آپ 3 دفعہ دھوئیں گے تو وہ سنت ہے. اس کے بعد بازو دھونے ہیں. یہاں تک یہ کہنیاں جو ہے، کہنیوں تک ہاتھ دھونے ہوتے ہیں، اور یہ بھی 3 دفعہ دھوئے جاتے ہیں. 1 دفعہ دھونے گے فرض ادا ہو جائے گا، اور 3 دفعہ دھوئیں گے تو یہ سنت ہے. بایاں بازو آپ 1 دفعہ دھو لیں گے تو یہ فرض ادا ہو جائے گا. 3 دفعہ دھوئیں گے تو یہ سنت ہے. اس کے بعد ہے مسح کرنے کا سنت طریقہ. مسح کرنے کا سنت طریقہ جو ہے وہ 2 ہیں. تو پہلا یہ ہے کہ اس طرح آپ نے ہاتھ دھو لینے. ہاتھ دھونے کے بعد اس طرح انگلیاں بنا لیں گے. یہ سنت طریقہ ہے. اس طرح انگلیاں بنائیں گے تو یہ اس طرح لے کے جانا، اور یہ حصہ جو ہے اس کو اس طرح واپس لے آنا ہے. اب یہ انگلیاں آپ کی باقی رہ گئی ہیں تو ان کو کانوں میں اس طرح پھیر دیں. اور انگوٹھے رہ گئے ہیں، انگوٹھوں کو آپ نے کان کی بیک سائڈ سے مسح کر لیں. اب آپ کی یہ بیک سائڈ ہاتھوں کی رہ گئی ہے تو اس کا اس طرح گردن کا مسح کر لیں گے تو آپ کا سنت طریقے سے مسح جو ہے وہ ادا ہو جائے گا. اگر آپ کو یہ مشکل لگ رہا ہے تو اس کا ایک اور سنت طریقہ بھی ہے کہ اس طرح ہاتھ دھوئے. ہاتھ دھونے کے بعد اس طرح یہاں سر پہ پھیرے. دوبارہ ہاتھ دھوئے. دوبارہ ہاتھ دھونے کے بعد کانوں کا اور گردن کا مسح کر لیں گے تو یہ بھی آپ کی سنت جو ہے وہ ادا ہو جائے گی. اور اگر آپ ہاتھ دھونے کے بعد اس طرح سر پہ رکھ لیں گے تو یہ آپ کا فرض ادا ہو جائے گا، لیکن سنت طریقہ یہ نہیں ہے. اس کے بعد آپ نے پاؤں دھونے ہیں. دایاں پاؤں دھونا ہے اور یہ بائیں ہاتھ کے ساتھ انگلیوں کا خلال بھی اچھی طرح کرنا ہے. اس کے بعد بایاں پاؤں دھونا ہے. 3 دفعہ دھوئیں گے تو یہ سنت ادا ہو جائے گی. 1 دفعہ دھو لیں گے تو فرض جو ہے وہ ادا ہو جائے گا. پاؤں دھونے کے بعد اب یہ آپ کا وضو جو ہے وہ مکمل ہو گیا ہے. وضو مکمل کرنے کے بعد یہ ہوتا ہے کہ پھر آپ نے قبلہ رو منہ کر کے آپ نے شہادت کی انگلی کھڑی کرنی ہے. اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ پڑھنا ہے. ایک اور بھی دعا پڑھی جاتی ہے کہ اللہم اجعلنی من التوابین وجعلنی من المتطہرین. یہ دعا بھی پڑھی جاتی ہے. اگر آپ صرف کلمہ شریف پڑھ لیتے ہیں کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ و اشہد ان محمدً عبدہ و رسولہ، تو یہ آپ کا سنت جو ہے وہ ادا ہو جائے گی. اس بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب آپ نے وضو کیا ہے تو وضو کا پانی جو ہے وہ ادھر ہی صاف کر کے جانا ہے. یہ نہیں کرنا کہ وضو کا پانی جو ہے وہ مسجد میں گرتا رہے. امید ہے کہ آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی. یہ تھا سنت طریقہ وضو کا. ایک بات کو آپ نے ذہن میں رکھنا ہے کہ وضو کے دوران جب آپ نے وضو شروع کرنا ہے تو سٹارٹ میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے، اور وضو کے دوران کوئی دعا بھی نہیں پڑھی جاتی اور باتیں بھی نہیں کی جاتی. سمپلی آپ نے کیا کرنا ہے، بسم اللہ شریف پڑھنی ہے اور اس کے بعد پورا وضو کر لینا ہے. وضو کے بعد جو دعا پڑھی جاتی ہے وہ دعا پڑھنی ہے اور آپ کا وضو ہو جائے گا. امید کرتا ہوں کہ آپ کو اس ویڈیو کی اچھے سے سمجھ آ گئی ہوگی. اگر کسی کو کوئی مسئلہ ہو، کچھ بات پوچھنی ہو تو آپ کمنٹس میں ہم سے پوچھ سکتے ہیں. اور اگر یہ ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئے تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب بھی کریں
اور آگے شیئر بھی کریں۔ اس ویڈیو کو ادھر ہی ختم کرتے ہیں۔ وما علینا الا البلاغ۔